आप देख रहे हैं आईना फैसल शकील के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसे कहा जाता है एक दीवार बनाने के लिए उसकी बुनियादी इकाई यानी कि एक ईंट की ज़रूरत होती है, उसी तरह एक अच्छे माशरे के लिए, एक मुहज़्ज़ब माशरे के लिए एक अच्छे इंसान की ज़रूरत होती है। क्यों हम बार बार एग्ज़ाम्पल्स देते हैं, मिसालें देते हैं डेवलप्ड कंट्रीज़ की? क्या उनके पास ऐसी जादू की छड़ी है जिससे वो डेवलप्ड कंट्रीज़ में उनका शिकार हो गया? टेक्नोलॉजिकली देख लें, हेल्थ सेक्टर के अंदर देख लें, इंडस्ट्रियल के सेक्टर के अंदर देख लें, कंप्यूटर्स के आप सेक्टर के अंदर, आईटी के सेक्टर के अंदर देख लें, तो वो पेश पेश ही नज़र आते हैं। कोई जादू की छड़ी नहीं है उनके पास, सिर्फ और सिर्फ उन्होंने अच्छे इंसान बनाए, और अच्छा इंसान बनाने के लिए तालीम बहुत ज़रूरी है। लेकिन तालीम भी किस किस्म की दें? आज जब हम अपने मेहमानों को रिसीव कर रहे थे तो उन्होंने एक ये नया सवाल भी खड़ा कर दिया। मेहमानों से आपका तारुफ कराए देते हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर मुख्तार अहमद साहब, चेयरपर्सन हैं हायर एजुकेशन कमीशन से। डॉक्टर शुएब अहमद हैं, उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं, माहिर तालीम है, बहुत शुक्रिया उनका भी। ताहिरा अब्दुल्ला, बहुत शुक्रिया आपका, कारकुन बराए इंसानी हुकूक। तालीम के हवाले से जानना ये चाहेंगे सबसे पहले कि जो हमें उमूमी तौर पर हायर एजुकेशन के हमें हालात नज़र आते हैं पाकिस्तान के अंदर, उसके अंदर नंबर ऑफ इशूज़ अवेलेबल हैं। बिजनेस बना दिया हमने, यूनिवर्सिटीज़ ने, एक्रेडिटेशन के मसाइल जो हैं वो उसके अंदर मौजूद हैं। फिर आप कहते हैं कि नवाही इलाकों या देही इलाकों से जो रिप्रेजेंटेशन है वो कहाँ मौजूद है। फिर तालीम अफोर्डेबल है, हमारे प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस के अंदर तो जो साहिब हैसियत लोग हैं भिजवा देते हैं अपने बच्चों को, लेकिन उनका क्या जो अफोर्ड नहीं करते हैं, ये भी मसला है। क्या कहते हैं आप, कहाँ से, किस सिरे से पकड़ें इसको और दुरुस्त करें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू फैसल, शुक्रिया आपने हमें मौका दिया और इतनी अच्छी आपका शुक्रिया, आप लोगों ने वक्त निकाला हमारे लिए। ताहिरा साहबा के और डॉक्टर साहब के साथ मिलके, और जो आपने शुरू में बात की ना, बात बुनियाद वहाँ से शुरू करनी चाहिए कि हमें हमारी सोसाइटी के अंदर अच्छे लोग क्यों नहीं हैं, और तालीम जो उसके लिए अपना पार्ट प्ले करती है, इसका मतलब है तालीम ने अपना पार्ट प्ले नहीं किया। जो तरबियत वाला पास्पेक्ट है ना, वैसे तो हमारे हम कह सकते हैं कि जी लाखों की तादाद में ग्रेजुएट्स हैं, पीएचडी भी हो गए, एमफिल भी हो गए, तो क्या मसाइल हैं। लेकिन जो स्पेसिफिक आपने सवाल पूछा, बिल्कुल सही फरमा रहे हैं आप। और पाकिस्तान नहीं है, दुनिया में तालीम एक इंडस्ट्री बन चुका है और उसमें कोई मसला भी नहीं है। अगर हम क्वालिटी को सामने रख के को बिज़नेस भी करना चाहे तो देयर इज़ नो हार्म। वैसे भी दुनिया में मैं नहीं मानता कोई चीज़ फ्री होती है। मैं तो हमेशा कहता हूँ कि हम नमाज भी पढ़ते हैं तो किसी वजह से पढ़ते हैं ना जी, बुज़ुर्गों की खिदमत भी करते हैं किसी वजह से करते हैं, तो उसको रियलाइज़ करना चाहिए। लेकिन उसके लिए हमें मिल के सोसाइटी को एफर्ट वो करनी चाहिए कि जो इसके अंदर शॉर्टकट निकाले जाते हैं, लोग मिलाते हैं, जिसमें मैं हमेशा कहता हूँ बिज़नेस में से मुझे कोई मसला नहीं, वो आए एजुकेशन में आना चाहिए। स्टेट कोई भी किसी मुल्क की अकेले तालीम की ज़रूरियात पूरी नहीं कर सकती, प्राइवेट सेक्टर को आना है। लेकिन मुझे मसला आड़तियों से हो गया कि जो रात को काउंट करते हैं कि जी कितने पैसे आगे, कितने सेव कर लिए, उससे कभी तालीम नहीं आगे आएगी। और उसी लिए डिफ़िकल्टी जो हमें आ रही है इस वक्त, गवर्नमेंट इतनी रिसोर्सेज भी इन्वेस्ट कर रही है इसके अंदर, प्राइवेट सेक्टर भी बिग वे में बहुत अच्छे अच्छे इदारे हमारे आ रहे हैं, लेकिन मसाइल हैं हमारे क्वालिटी के। पब्लिक सेक्टर के अंदर भी है, प्राइवेट सेक्टर के अंदर भी है। पोलिटिसाइज चीज़ें हो गई हैं, पैसे का इसके अंदर दौड़ दौरा इस तरह का हो गया कि लोग सारे भाग पड़े हैं हम इस तरफ। तो हमें उस पर नेचुरली आप कहते हैं कि आपको उनके दौड़ने में कोई तकलीफ नहीं है, लेकिन उनका तरीका कार जो है, बिल्कुल हमें अगर क्वालिटी पे कंप्रोमाइज़ ना करें, हम बेसिक एथिक्स वैल्यू सिस्टम को हम अगर अपने तालीम उसके अंदर लेके आ जाएं, तालीम तो सारे शायद देते होंगे, डिग्रियां भी आ रही हैं। जब आप कहते हैं क्वालिटी को कॉम्प्रोमाइज ना करें, क्या उसका 1 2 3 क्या हो सकता है? देखें, अच्छी फैकल्टी हो, क्वालिटी स्टैंडर्ड आप अपने उस लेवल पे ले जाएं, प्रॉपर इम्पोर्ट करें नॉलेज को, फिर आप क्रिएशन ऑफ नॉलेज पे काम करें, अच्छी रिसर्च हो, वो रिसर्च हो जो मीनिंगफुल रिसर्च हो, जिसका इम्पैक्ट सोसाइटी के अंदर आ रहा हो, आपकी तालीम का इम्पैक्ट सोसाइटी के अंदर आ रहा हो। जैसे आपने खुद कहा कि माशरे में ये क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं ना, भाई क्या हो रहा है, ये माशरा किस तरफ जा रहा है हमारा। इसका मतलब है स्कूल लेवल, कॉलेज लेवल, यूनिवर्सिटी लेवल पे एजुकेशन जिस तरह की देनी चाहिए उस तरह की नहीं हो रही, उसके लिए एफर्ट करें। एक सवाल जो आपने किया था जी कि अफोर्डेबिलिटी का क्या है, बिल्कुल पाकिस्तान में बहुत बड़ी पॉपुलेशन ऐसी है जो अफोर्ड नहीं कर सकती, उनके मसाइल और भी हैं। गवर्नमेंट अगर उनको जिस तरह
प्राइमरी स्कूल या लेवल पे या स्कूलों में तालीम के लिए फैसिलिटेशन भी करती है, उनको फ़ीस भी देने को तैयार है, उनकी वेव करने को, उनको किताबें देने को तैयार है, लेकिन वो एक दूसरा सोशल इशू जो है कि वो तो ब्रेड अर्निंग वो बच्चे जो है अपनी फैमिली के लिए तो जाके कुछ कमा के लाते हैं तो वो खाना खाते हैं, उसको सोसाइटी ने उसको एड्रेस करने की भी ज़रूरत है, उसको भी करना चाहिए। अदरवाइज यूनिवर्सिटी लेवल पे मैं समझता हूँ इस वक्त बहुत अच्छी ऑप्शन गवर्नमेंट की तरफ से, बाकी हमारे जो डोनर हमारे साथ हैं लोग वो मिल के काम कर रहे हैं, अच्छी अपॉर्चुनिटी मौजूद है कि अगर बच्चे बच्चियाँ वो जो यूनिवर्सिटी की एजुकेशन लेना चाहें और वो टैलेंटेड हों, मेरिट पे आना चाहें, उनके लिए फैसिलिटीज़ मौजूद हैं मुख्तलिफ प्रोग्राम के ज़रिए जो हम उनको फैसिलिटेशन देते हैं। ठीक है, लेकिन फिर भी तमाम लोगों को तो एब्जॉर्ब नहीं किया जा सकता। तमाम तो कहीं भी नहीं हो सकते ना जी। इस वक्त 41-42 मिलियन के, लेकिन हमारी अगर आप तनासब देख लें दूसरे ममालिक से, आप भारत से मिला लें, कम है, आप बांग्लादेश से मिला लें, श्रीलंका से मिला लें, इस रीजन से की अगर हम बात करें, बांग्लादेश से कम है टर्शियरी एजुकेशन एक्सेस रेट डेफिनेटली हमारी कम है, लेकिन हमने शुरू कहाँ से किया, 2.6 से 2002 में शुरू किया था, आज फिर 8.6 8.7 हो गया, तो उसके लिए एफर्ट करने की ज़रूरत है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ ना, पब्लिक सेक्टर को आने की ज़रूरत है, प्राइवेट को भी आगे आने की ज़रूरत है। पब्लिक सेक्टर, अच्छा मैं ये रेगुलेशन के हवाले से, ये सेगमेंट लंबा हो जाएगा, बात करूंगा अगले सेगमेंट के कि क्या क्या रेगुलेशंस हो सकती हैं इस हवाले से। ताहिरा, कहा जाता है कि एक वो शख्स या एक वो बच्चा जो किसी देही इलाके में पैदा हुआ और उसका एक्सेस जो स्कूल तक है वो इतना इजी नहीं है जितना कि शहरी इलाकों के अंदर है, वो तो नेचुरली डिसएडवांटेज चाइल्ड हमने वहाँ पे देखा, जिसको स्टेट को भी कोई परवाह नहीं है। और फिर हम कैसे कह सकते हैं कि आइन के अंदर हम रख दें, लिख के रख दें कि ये आइन के अंदर आपको बुनियादी तालीम जो है दी जाएगी और स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, वो भी गारंटी कर दें, और नेचुरल एक हैंडीकैप के साथ एक बच्चे को हम ब्रॉट अप करें। बहुत शुक्रिया फैसल शकील साहब, बहुत अहम मौजू और हटके सियासत से और सिक्योरिटी और डिफेंस मसाइल से हटके, बहुत शुक्रिया। जैसा कि आपने ख़ुद जिक्र किया, आइन के अंदर शिक नंबर 25A मौजूद है कि यूनिवर्सल, कंपल्सरी और मुफ्त, यानी जबरी तौर पर और पूरे के पूरे पाकिस्तान में 65% आबादी है पाकिस्तान की जो कि 25 बरस से कम है, उसमें से 50% वो है जो कि 15 बरस से कम है। तो लिहाजा अगर आपका आइन की शिक ये कह रही है कि 5 से लेकर 16 बरस तक जबरी तौर पर हर बच्ची और बच्चा स्कूल में दाखिल कराया जाएगा और रियासत मुफ्त तालीम देगी, तो सबसे पहले तो हमें ये फ़ैसला करना है कि हमने ये जो एक मुख्तलिफ सतहों पर तालीम दी जाती है पाकिस्तान में, उर्दू मीडियम, अंग्रेज़ी मीडियम, पब्लिक सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर, मदरसा सेक्टर, सबसे पहले तो ये फैसला करना है कि हमें किस तरह की तालीम चाहिए पाकिस्तान में। क्या तमाम पाकिस्तानी बच्चे बराबर पैदा होते हैं? क्या जो मदरसों में फेंक दिए जाते हैं क्योंकि उनके वालिदैन इतने गरीब होते हैं? हम आइडियोलॉजी की बात नहीं कर रहे, हम यहाँ पर मज़हब की बात नहीं कर रहे, हम ये कह रहे हैं कि क्या गुर्बत वो एक उनसर है जो कि झोंक देता है 10वें और 15वें, 10वें और 11वें और 12वें और 15वें बच्चे को मदरसे में जो झोंक देता है? क्यों झोंक देता है? रसाई की बात है, स्कूलों के लिए, तालीम के लिए बजट ना होने की बात है। अक़वाम मुत्तहिदा ने 30 बरस पहले, 35 बरस पहले ये कहा था यूनेस्को ने कि 4 से लेके 5% अपना बजट का या जीडीपी का हिस्सा आपने डालना है तालीम के अंदर। पाकिस्तान में अभी तक 2% भी नहीं है, और वो जो 1.8% मुख्तस किया जाता है उसमें से आधा भी इस्तेमाल नहीं होता, क्योंकि आधा एलोकेट नहीं किया जाता, आधा डिसबर्स नहीं किया जाता, और जो आखिरी महीनों में मई के या जून के महीने में जो आता है उसका फिर अखराजात, उसके खर्चा नहीं किया जा सकता, उसकी डिस्बर्समेंट और एक्सपेंडिचर नहीं की जा सकती क्योंकि वो बहुत लेट हो गया होता है। फिर हम बात करना चाहते हैं आपके देही इलाकों की और शहरी इलाकों में जो फ़र्क है। जो वालिदैन तालीम के ऊपर एक भरोसा है, एक ईमान है, एक यकीन है कि अगर हमारी बच्ची और बच्चा तालीम ले गया तो वो उसका जिंदगी संवर जाएगी, उसका मुस्तकबिल संवर जाएगा, ठीक, तो वो पैसे देने को भी तैयार हैं। लेकिन फिर सवाल ये पैदा होता है कितने पैसों में कितनी तालीम मुयस्सर होती है?
जो اساتذہ वहाँ पर भर्ती किए जाते हैं, और बाय द वे ये सिर्फ प्राइमरी और सानवी इब्तदाई और सानवी तालीम की मैं बात नहीं कर रही, मैं टर्शरी यूनिवर्सिटी की भी बात कर रही हूँ. किस तरह के اساتذہ मुहैया हैं, उनकी तरबियत, उनकी टीचर्स ट्रेनिंग क्या है. जो बगैर PhD के हैं प्रोफेसर यूनिवर्सिटी में, उनकी तरबियत क्या है, उनकी ट्रेनिंग क्या है तालीम के मयार में पढ़ाने के लिए, पेडागोजिकल ट्रेनिंग क्या है. और दूसरी चीज़ ये है कि जिन्होंने PhD हासिल भी कर लिया, फ़र्ज़ कीजिए किसी यूनिवर्सिटी का नाम नहीं लूँगी, पब्लिक सेक्टर प्राइवेट सेक्टर का भी कभी की भी तफरीक और तमीज़ नहीं करूँगी, मैं पूछना ये चाहती हूँ कि किसी ने क्या तहकीक की कि पाकिस्तान की यूनिवर्सिटियों में प्लेजरिज्म कितनी ज़्यादा है, जो जर्नल्स में आर्टिकल्स लिखे जा रहे हैं. मेरा अपना थीसिस, अफसोसनाक, मेरा PhD का थीसिस क्या प्लेजराइज था कि नहीं था. मैं जो PhD के लिए और प्रोफेसर टेन्योर बनने के हासिल करने के लिए जो आर्टिकल्स लिखती हूँ, क्या वो प्लेजराइज्ड हैं कि नहीं है. कौन है जो कि इन चीजों का, इस मयार का, इन चीजों के ऊपर नजर रखे, निगरानी कौन कर रहे हैं. अगले सेगमेंट में इसी बात करेंगे. डॉक्टर साहब, तादाद पे जाना है या मयार पे जाना है. बिल्कुल ठीक. हमारा निसाब और तदरीसी कुतुब क्या पढ़ा रहे हैं, मैं लेकर आई हूँ आपको चीजें दिखाने के लिए, जो कि मैं जरूर दिखाना चाहूंगी. जो ताहिरा अब्दुल्ला साहब ने नुक्ता उठा दिया टीचर्स की अपनी ट्रेनिंग के हवाले से, तालीम के हवाले से, क्या कहते हैं, पाकिस्तान कहाँ खड़ा है इस वक्त? जी बहुत शुक्रिया. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. पहले तो जैसे ताहिरा ने कहा कि आप इस हवाले से मुबारकबाद के मुस्तहक हैं कि बिलाखिर किसी ने तालीम को अपना जो मुंतहा नज़र बनाया, कि इस ऐसे एक दौर में कि जब यहाँ पर पनामा छाई हुई है, जब यहाँ पे कंदील बलोच छाई हुई है, जब यहाँ पर और दीगर मसाइल छाए हुए हैं, ऐसे वक्त में तालीम की जो ये आपकी आवाज़ है ना, ये बिल्कुल वो टनल का जो दूसरा किनारा है ना, वो उसकी तरह है. और मेरे यही टॉपिक जो आपके सवाल का जवाब देना था वो यही है कि दो बातें जो मैं जो मिसिंग लिंक है, और ये मैं अपने पूरे एक्सपीरियंस के बाद आपको बता रहा हूँ, बिल्कुल, कि एक जो हमारा ऑब्जेक्टिव एजुकेशन हासिल करने का एक ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, और उसका भी मैं आपको हल बता देता हूँ कि मैं तालीम क्यों हासिल करूँ. नंबर एक, जो हमारा बुनियादी सवाल, जो सबसे पहला बुनियादी सवाल है, क्योंकि देखिए ये बात की बातें हैं कि हमारे पास फिर रिसोर्सेज कितने हैं, कहाँ से लेनी है, कैसे लेनी है, कितने की लेनी है, लेकिन सबसे पहला सवाल ये है कि मैं तालीम हासिल क्यों करूँ, मेरा उसका अल्टीमेट एम क्या है. सेकेंडली, क्या ये तालीम मिन हैसुल कौम हमारी प्रायोरिटी है? क्या हमारे जो मतलब यहाँ पर अरबाब इख्तियार हैं या जो तो प्रायोरिटी है ना जी, वो तो बाहर भेजते हैं अपने बच्चों को. अच्छा, अब जरा गौर से मैं जो यहाँ पर बात कहना चाह रहा हूँ, देखिए इस सवाल का जवाब के एजुकेशन में क्यों हासिल करूँ, तो बहुत पहले मतलब 54 में जो जॉन डेवी का जो हमें टाइम पीरियड मिलता है, पिछले सदी के वस्त में हमें मिलता है, उसने एक बड़ा खूबसूरत जुमला कहा था कि एजुकेशन इज द रिकंस्ट्रक्शन, रीओरिएंटेशन एंड रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ ह्यूमन थॉट. कि मेरे पास थॉट तो एग्जिस्ट करते हैं, मैंने उनको समेटना है, और समेटना है किसी डायरेक्शन में, किसी ऑब्जेक्टिव के तहत उसको मैंने लेके चलना है. कोई मेरे सामने मकसदियत होनी चाहिए कि मैं पढ़ रहा हूँ और बस मैं बिला वजह पढ़ रहा हूँ, मुझे खुद नहीं पता कि मैं क्यों पढ़ रहा हूँ. आप सिलेक्शन बोर्ड में बैठिए, आके आप देखें, आप यंगस्टर्स को इंटरव्यू करें. मैम ने अभी जैसे कहा ना कि मतलब वहाँ आपके पास MS आ रहे हैं, PhD आ रहे हैं, जो क्राइटेरिया हमारा, इसके ऊपर तो चले हम आगे चल के बात करेंगे, लेकिन मैं तालीम हासिल क्यों करूँ, मुझे अभी तक ये बात तय करना बड़ा ज़रूरी हो गया. जब पेरेंट्स आते हैं और हमारी उनके साथ डिस्कशंस होती हैं, और अगर ये सवाल पेरेंट्स को नहीं पता तो फिर किसकी डॉक्टर साहब रिस्पांसिबिलिटी है? मैं अर्ज करने लगा हूँ कि मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा जी आप बच्चे को पढ़ा रहे हैं, आपने कभी सोचा था कि आपने इस बच्चे को इस प्रोग्राम में क्यों दाखिल करवाया, और अगर आपने ये बच्चे का इंटरेस्ट नहीं था तो आपने इसे क्यों नहीं कोई हाथ से काम करने दिया कि ये आगे बढ़ता और ये वो काम करता. तो पता है उसका जो एक कॉमन जवाब आता है वो ये, उन्हें कहा जी आप इतने खुद पढ़े लिखे हैं और आप ये सवाल कर रहे हैं, मैं अपने बच्चे को ना पढ़ाऊं, मेरा भाई अपने बच्चे को पढ़ा रहा है, मेरी बहन अपने बच्चे को पढ़ा रही है, मेरा फलां जगह पे पढ़ा रहा है, मैं ना पढ़ाऊं अपने बच्चे को. तो मेरी गुजारिश ये है कि सबसे पहला और बुनियादी नुक्ता जो हमें सोचना होगा, ये बात की मोडेलिटीज हैं कि मैं एजुकेशन हासिल करूं, मैं क्यों हासिल करूं. आपको पता है फैसल, आप खुद रहे हैं बाहर, आपको ये अंदाजा है, डॉक्टर साहब बैठे हैं, मैम हमारे पास बैठी हैं, हायर एजुकेशन के अंदर वेस्टर्न कंट्रीज का नेटिव पॉपुलेशन का सबसे कम रेशो है. मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ आपको कह रहा हूं, क्योंकि मैं एक बेशतर हिस्सा अपनी जिंदगी का बाहर गुजार कर आ चुका हूं, कि उनका हायर एजुकेशन में A लेवल के बाद तो बच्चा ऊपर ही नहीं जाता. वो कहता है व्हाई शुड आई वेस्ट माय टाइम, मैं जितने घंटे आगे जाके लगाऊंगा पढ़ने के लिए, उतने घंटे में तो मैं इतना पैसा अर्न कर चुका हूँ.
ایک سمپل کیلکولیشن جب وہاں میں بیٹھا ہوا تھا, جب پوسٹ ڈاکٹریٹ کے لیے میں انگلینڈ گیا تو وہاں ہماری ایک سمپل کیلکولیشن ہوئی. میں نے ایک صاحب سے پوچھا, میں نے کہا یار ہم اتنے دور سے اتنی مطلب تکلیفیں کاٹ کے اور اتنی پی کاٹ کے آپ کے ملک میں ہائر ایجوکیشن کے لیے آتے ہیں, آپ اپنے بچوں کو کیوں نہیں دلواتے؟ تو مجھے اس نے کیلکولیٹ کر کے پیسے بتایا. اس نے کہا ڈاکٹر صاحب آپ نے ایف ایس سی کے بعد کتنا ٹائم پڑھائی میں لگایا؟ میں نے کہا ساری زندگی لگ گئی. تو اس نے کہا اب آپ اس زندگی کے گھنٹے نکالیں اور اتنے گھنٹے میں نے کام کیا, میرے پاس ایسیٹس کاؤنٹ کریں آپ ذرا. تو میں گزارش یہ کروں کہ یہ جو آبجیکٹیوٹی ہے نا کہ ہم پڑھ رہے ہیں اور بلا مقصد ہم جا رہے ہیں اور آگے جا رہے ہیں, یہ جو کمپوننٹ جب تک آپس کا یہ لنک اور ڈیمانڈ اور سپلائی گیا. بہت اچھی ایک انٹرسٹنگ بات کی تھی بہت عرصہ پہلے این ڈی یو میں, یہ ایک ہمارا سیشن تھا تو اس زمانے میں پرائم منسٹر تھے ہمارے شوکت عزیز, وہ آئے, انہوں نے ایک بڑی اچھی بات کی, میں آج اتفاقاً ان کا ذکر یہاں پر آ گیا. انہوں نے کہا کہ یار میں ایک بڑا ڈیمانڈ اور سپلائی میں بڑا انٹرسٹنگ گیپ دے رہا ہوں کہ میں جہاں کہیں جاتا ہوں مجھے لوگ نوکریوں اور ملازمتوں کے لیے کہتے ہیں, ٹھیک ہے, اور جب میں انڈسٹری کے اندر جاتا ہوں تو مجھے لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں کام کا بندہ نہیں ملتا. ویسے شوکت عزیز صاحب کو تو ہم بھی ڈھونڈ رہے ہیں, وہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے مشرف صاحب باہر چلے گئے, ذکر آ گیا تو میں, لیکن میں نے ہمیں بھی ڈاکٹر صاحب کی بھی بڑی ڈیمانڈ ہے. میں ان کے بارے میں ایک کہانی سنا سکتی ہوں, لیکن آپ میری نہیں, لیکن آپ سمجھ گئے I get your point. ایک پروگرام ان کے اوپر الگ رکھ لیجیے گا, ہم سب اپنی اپنی کہانیاں. ہمیں جو ہے نا انڈسٹری کے اندر, جو اب آپ انڈسٹری لزان کے اندر دیکھیے, آپ کا بچہ فائنل ایئر کا جو گریجویٹ ہو کے اس وقت مارکیٹ میں نکل رہا ہے, کیا ہم نے اس کو مارکیٹ کے لیے پریپیئر کیا یا ہم اس کو اس قابل بنا سکے ہیں؟ تو پھر بتائیے کہ میں وہاں پر ایک ریسرچ پروفیسر میں بنا کے بیٹھا ہوں یونیورسٹی کے اندر جس کی 48 پبلیکیشن ہے, میرے بچے سے وہ مطلب پاور انجینئرنگ کے اندر 1 یونٹ بجلی نہیں وہ پروڈیوس کروا سکتا, تو میں نے جو اس کے اوپر لاکھوں روپے ایز اے نیشن خرچ کیے ہوئے اس پروفیسر کے اوپر, اور جو میں اس کو دے رہا ہوں وہ کس پرپز کا؟ ڈاکٹر صاحب مسکرا رہے ہیں کیونکہ انہیں پتا ہے کہ یہ تمام سوالوں کا جواب لینے کے لیے ہم نے انہی کے پاس آنا. ڈاکٹر شعیب نے کوسچن ریز کر دیا کہ بنیادی سوال ہے کہ تعلیم کیوں دی جائے بچے کو, یا بچہ تعلیم حاصل کیوں کرے. یہ ایک تو ماں باپ کی رسپانسبلٹی ہے, اگر ماں باپ کی رسپانسبلٹی نہیں ہے تو پھر کس نے یہ کرنا ہے؟ اور مجھے اسی سے بالکل جڑا ہوا لگتا ہے کہ ہمارے سکولز کے اندر, ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز کے اندر, یہ جو جس کو ہم اسٹوڈنٹ کاؤنسلنگ کہتے ہیں, وہ اس کا ایلیمنٹ کہاں پہ موجود ہے, کون کر رہا ہے, وہ ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے, کیا کہتے ہیں آپ؟ فیصل, ایک مجھے ڈرامہ یاد آ گیا, اس میں ایک کریکٹر تھا, وہ ہر بات کے پاتا تھا پر کیوں. ہمارے معاشرے نے 69 ایئر ہو گئے ہیں پاکستان کو بنے ہوئے, آج تک ہم سیٹل ہی نہیں ہو سکے. ہم آج بھی سوال پوچھتے ہیں پاکستان کیوں بنا تھا, فلانی چیز کیوں ہوئی تھی. یہ سوال پوچھنے والوں سے میرا بڑا سخت اختلاف ہے. میں بات کر رہا ہوں نا, اختلافات ہونے چاہیے اور سوال بھی پوچھنے چاہیے. میرا خیال ہے منحاصل قوم ہمیں تھوڑا سا رک جانا چاہیے اب, اور پیچھے ہٹ کے سوچنا چاہیے ہم کیا کر رہے ہیں اور کس طرف جانا چاہتے ہیں. ایک گروپ ڈائنامکس پڑھاتے ہیں, ڈاکٹر صاحب بھی پڑھاتے ہوں گے, اس میں پہلی سٹیج ہوتی ہے فارمنگ, جب بنایا جاتا ہے. ہمیں ایک قوم, ملک بنا, قوم بن کے اکٹھے ہو کے نکلے کہ ہم قوم ہیں. اس کے بعد نیچرل ایک پروسیس ہوتا ہے جس کو سٹارمنگ سٹیج کہتے ہیں. ہماری سٹارمنگ سٹیج اتنی لمبی ہو گئی ہے کہ نارملائزیشن پہ آ ہی نہیں رہے. پہلے تو ہمیں نارملائز ہونا چاہیے کہ اپنے آپ کو, اپنے چیزوں کو ریویو کر کے ہمیں دیکھنا ہے کہ دنیا بہت آگے چلے گی, ہم ابھی ادھر کیوں, وائی, یہ کیوں نہیں, اس سے نکل کے آگے کی طرف چلنا چاہیے. بالکل صحیح سوال ڈاکٹر صاحب نے پوچھے, میڈم کی بڑی اچھی بات تھی. ریسورسز کنسٹرین ہیں, 1.8 1.9 کبھی ہوتے تھے, ابھی نیچرلی 2.9 کے قریب پہنچ چکی ہے ہماری ایلوکیشن. ہاں یہ ضرور ہے کہ اس کا خرچ کتنا ہونا ہے اس پہ ایک گیپ ہوتا ہے, ہمیشہ ہر سال ہوتا ہے, اور وہ بالکل ان کی وہ بات بھی بجائے کہ جون جولائی میں پھر ڈھونڈ رہے, مئی جون میں پریشر ہوتے ہیں کہ خرچہ کریں نہیں تو لیپس ہو جائے گا. تو وہ نہیں ہونا چاہیے. ہمارے سسٹمز کی امپرومنٹ کے لیے چیزیں کرنے کی ضرورت ہے. لیکن یہ جو آپ جمود کی بات کر رہے ہیں معاشرے کے, جو آپ کہہ رہے ہیں معاشرہ کون ہے, قوم کون ہے, میں ہوں, آپ ہیں, صاحب ہے, ڈاکٹر صاحب ہیں, آپ تعلیم دان ہیں, آپ کے پاس بڑے اچھے اس حوالے سے حقائق ہوں گے. بالکل ہے. کیا ہو گیا, ہم تعلیم نہیں دے سکے؟ میرا خیال ہے ہماری نیتیں ٹھیک نہیں ہیں, ہماری نیتیں ٹھیک نہیں ہیں. ہم قوم بننے کی, ہمیں یا تو کچھ اپنے لوگ بھی, کچھ دوست بھی, کچھ نہ دوست جو ہیں, ہمیں قوم ہی نہیں بننے دے رہے. ہم تفرقوں میں ڈال دیا گیا, ہمیں مسائل میں ایسے ڈال دیا گیا جو ہمارے نہیں ہونے چاہیے تھے. اللہ نے اس ملک پہ ایک بڑا کرم کیا ہوا ہے, اچھے لوگ ہیں. طاہرہ صاحبہ نے ابھی ایک نقطہ اٹھایا تھا مدرسوں کے حوالے سے. کتنے لوگ ہوں گے جو
چاہتے ہیں کہ ان کے بچے مدرسوں میں جائیں, کتنے لوگ ہوں گے جو چاہتے ہیں کہ مدرسوں کی جگہ ان کے بچے اسکولوں میں جائیں. تو وہ چوائس کریٹ کرنی تھی نا, ہم نے وہ اپرچونٹی کریٹ کرنی تھی. جس ریفرنس سے میڈم نے مدرسے کا ذکر کیا وہ اور چیز ہے, وہ ایک ڈفرنٹ بریڈ ہے, اس کی طرف میں جانا بھی نہیں چاہتا اس وقت. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے جو ڈسپلن جہاں پہ بچوں کو دینی تعلیم دی جاتی ہے اور پھر ان کے ساتھ دنیاوی تعلیم بھی دی جاتی ہے, وہ بچے ہم نے دیکھے ہیں تو بورڈ بھی ٹاپ کر رہے ہیں. ہمارے پاس جب یونیورسٹیوں میں آتے ہیں کلاس کے ڈسپلن بچے ہیں اور پرفارمنس ان کی ایکسٹرا آرڈنری ہوتی ہے. اچھی چیزیں ہر طرف ہیں, ان کے پاس بھی ہیں, جو دنیاوی اسکول کالج ہیں ان کے پاس بھی ہے. ہمیں یہ تفرقوں سے نکل کے, ٹھیک ہے ہماری یہ جو افغانستان کے حوالے سے ہم ایک قسم کی وار میں گھس گئے اور پوری قوم جہاد کی طرف چل پڑی, اس نے ہمیں شیک کر کے رکھ دیا, اور پھر ہم نے خود بھی میرا خیال ہے کہ کسی کو بخشا بھی نہیں. ہر جگہ پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ ہم نے ادھر بھی مسئلہ ڈالا ہوا, ادھر بھی مسئلہ ڈالا ہوا ہے, تو اس سے نکل کے اپنی قوم پہ فوکس کرنا چاہیے. بریفلی مجھے ذرا بتائیے ریگولیٹ کرنے کے حوالے سے کیا کر رہے ڈاکٹر شعیب صاحب کے نقطے سے, کہ جو اور طاہرہ صاحبہ نے اس حوالے سے بات کی کہ جو ٹرینر ہے اس کی اپنی ٹریننگ کے حوالے سے ریگولیشن. دیکھیں ایک تو ہم سمجھتے ہیں اور آہستہ آہستہ اس طرف جا رہے ہیں کیونکہ ہیوج ٹاسک ہے. پاپولیشن بالکل صحیح میڈم نے جو کہا 65% لیس دین 25 ایئر ایج گروپ ہے. اور پھر ہمیں مسئلہ یہ بھی ہے نا کہ آج لوگ کئی کہتے ہیں جی آپ یہ پاپولیشن گروتھ ریٹ کو کنٹرول کریں, یہ کریں, ٹھیک ہو جائے گا. نہیں, ہمارا مسئلہ تو یہ ہے کہ ہماری جو سیکٹر میں بچوں نے آنا ہے اگلے 25-27 سال, وہ آلریڈی پیدا ہو چکے ہیں. ان کے لیے تو گورنمنٹ کے پاس دوسری چوائس ہی کوئی نہیں ہے. آپ نے ان کے لیے ایکسیس بڑھانے کے لیے ایجوکیشن کے لیے بندوبست کرنا ہے, اور فیکلٹی آنی ہے. فیکلٹی ایسے نہیں آتی. جس معاشرے کو جن کو ہم کاپی کرنا چاہتے ہیں, میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ وہاں unless you are PhD you cannot teach in the university system. آپ کے پاس 41,000 اس وقت ٹیچر ہیں یونیورسٹی سسٹم میں, پرائیویٹ پبلک بوتھ, ہارڈلی 11,000 PhDs ہیں. ٹھیک ہے, تو آج کے دن میں ہمیں 30,000 پلس شارٹیج ہے PhDs کی. کہاں سے یہ ریسورسز ایز وی اسپیک. اور جس طرح ہم ایکسپینڈ کرنا چاہتے ہیں, ایکسیس بڑھانا چاہتے ہیں, کیونکہ پریشر دونوں طرف ہے. نیچرلی میں کوئی بھی ذی ہوش شخص ایجوکیشن میں کوالٹی پہ کمپرومائز کا سوچ بھی نہیں سکتا, اور جو ایجوکیشن سے ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں کوئی بھی ہماری طرح کے کبھی سوچ بھی نہیں سکتے کہ تعلیم کے اوپر ہم معیار پہ کوئی کمپرومائز کریں گے. لیکن ہاں ہمارے یہاں بھی ایسے لوگ ہیں جو میڈم نے صحیح کہا کہ پلیجرزم بھی ہوتی ہے, پکڑتے بھی ہیں, پھر وہ سسٹم کے اندر ایسا اس کو سپن کرا دیا جاتا ہے کہ ہم کہہ کے تھک جاتے ہیں. کئی یونیورسٹیوں کے ہم نے کیس پکڑے, ثابت ہوئے 5 سال سے 6 سال سے کیسز سپن ہو رہے ہیں, کبھی کورٹ میں جا رہے ہیں, اسٹے ہو رہا ہے, وہاں سے نکلتے ہیں, ایک کمیٹی میں جاتے ہیں, دوسری کمیٹی. حالانکہ اس معاملے میں حرف آخر میرا خیال ہے آپ کے پاس ہونا چاہیے. اگر کوئی پلیجرسٹ ہے تو یو شوڈ ٹیک دم ٹو ٹاسک. طاہرہ, جس بات کر رہے تھے ڈاکٹر صاحب معاشرے کے حوالے سے, جمود کا شکار ہو گئے ہیں, ریئلائزیشن نہیں ہے, تھوڑا سا میں چاہوں گا اس کو بھی ریلیٹ کریں بیفور یو کم ٹو فیکٹس اینڈ فگرز آف یور اون. میں بہت سارے فیکٹس اور فگرز کی بات کرنا چاہ رہی تھی. یہاں سے جو باتیں آ رہی ہیں وہ درست آ رہی ہیں, لیکن میں چاہوں گی کہ ہم ان نکات کو آپس میں جوائن کریں. ایک کوئی ربط پیدا ہونا چاہیے اس گفتگو کے درمیان, اور وہ یہ ہے میرے نزدیک, پتہ نہیں یہاں پر اتفاق رائے ہو کہ نہ ہو. دسمبر 2014 میں آرمی پبلک اسکول پشاور کا سانحہ عظیم سانحہ تھا, لیکن ہر تھریٹ میں سے ایک اپرچونٹی نکل کے آتی. ہر مسئلے کے اندر سے ایک اس کا کوئی حل, یا کوئی ہر منفی چیز کے اندر سے شاید کوئی امید کی کرن اور مثبت چیز نکل کر آتی ہے, اور اس کے اندر سے نیشنل ایکشن پلان نکل کر آیا تھا. ٹھیک ہے جی, اس 20 نکاتی پلان کے اندر 2 چیزیں تھیں جو کہ آج کے موضوع کے ساتھ ربط رکھتی ہیں اور ایک کوئی مناسبت رکھتی ہیں, اور وہ ایک تو تھی مدرسہ ایڈوکیشن, رجسٹریشن اینڈ ایڈوکیشن اور کریکولم اور ٹیکسٹ بکس, اور اس کے ساتھ دوسری چیز تھی کہ جو گورنمنٹ کے جو حکومت پاکستان, اور کیونکہ تعلیم ایک ڈیوالوڈ سبجیکٹ ہے 18ویں آئینی ترمیم کے بعد صوبوں کے پاس ہے, لہٰذا صوبائی حکومتوں کے پاس یہ ایک کریکولم اور ٹیکسٹ بک نصاب اور تدریسی کتب کے بارے میں تھا. میں آپ کو دکھانے کے لیے لائی ہوں کہ 2014 کے بعد اب ہم 2016 میں ہیں. یہ میں نے خود پرائمری ریسرچ کی ہے تحقیق کرنے کے بعد, یہ میری پرائمری ریسرچ شائع شدہ ہے,
اور یہ آپ کو دکھا رہی ہے کہ خیبر پختونخوا کے صوبے کے اندر آج کی تاریخ میں ستمبر 2016 میں کیا نصاب پڑھایا جا رہا ہے، کیا تدریسی کتب پڑھائی جا رہی ہیں، اور ٹیچرز ٹریننگ کا کیا حال ہے جو انہوں نے وہ پڑھانا ہے۔ اس میں مدرسوں کے بارے میں بھی چند صفحات تھے۔ اگر کوئی ہمیں مثال دے دیں اس کے خیبر پختونخوا کی آپ نے بات کی، لیکن ساتھ ساتھ میں اس کے ساتھ بھی بات کرنا چاہتی ہوں کہ پنجاب میں اور سندھ کے لیے یہی ایکسرسائز محترم جناب پیٹر جیکب صاحب جو کہ ایک پاکستانی شہری ہیں، انہوں نے یہ ایک عمل، انہوں نے یہ تحقیق پنجاب اور سندھ کی نصاب اور تدریسی کتب کے لیے کیا تھا۔ تو وہی سوال جو کہ ڈاکٹر شعیب صاحب نے اٹھایا تھا کہ کیوں تعلیم حاصل کرنی ہے، میں نے یہ سوال اٹھا رہی ہوں کہ کیا تعلیم حاصل کرنی ہے، کس طرح یہ تعلیم حاصل کرنی ہے، اور پھر وہی سوال اٹھتا ہے کہ یہ جو تعلیم ہے یہ ایک خلا کے اندر، ایک ویکیوم کے اندر نہیں ہوگی۔ اگر میرے والدین نابالغ ہیں، تعلیم بالغہ نہیں حاصل کی ہوئی، ناخواندہ ہیں، اگر انہوں نے تعلیم بالغہ حاصل نہیں کرنے کے مواقع ان کو ملے، اگر اڈلٹ لٹریسی اور اڈلٹ ایجوکیشن پاکستان میں نہیں پڑھائی جا رہی، اس پر بالکل بھی کوئی غور نہیں ہو رہا۔ ایک زمانے میں پرائم منسٹرز لٹریسی پروگرام ہوا کرتا تھا، وزارت تعلیم کے تحت ایک باقاعدہ سیمی آٹونومس ادارہ تھا جس کے باقاعدہ ایک منسٹر آف اسٹیٹ کے لیول کے ایک صاحب یا صاحبہ کو لگایا جاتا تھا۔ مجھے یاد ہیں چند لوگ جو کہ وہاں لگے ہوئے تھے۔ میں 80 اور 90 کی دہائی کی بات کر رہی ہوں۔ اب وہ ادارہ بھی ختم ہو چکا، کوئی پیسے نہیں مختص کیے جاتے تعلیم بالغاں کے لیے، اڈلٹ ایجوکیشن کے لیے۔ اگر میرے والدین ناخواندہ ہیں اور الٹریٹ ہیں تو پھر وہ یہ تو چاہیں گے کہ میرے بچے اور بچی تعلیم یافتہ ہو جائے، لیکن وہ کیا پڑھیں، کہاں پڑھیں، اس کے بعد ان کو کرنا کیا ہے؟ سمپل بی اے ان اسلامیات یا ہسٹری یا فلسفہ یا سوشیولوجی یا انگریزی لٹریچر یا اردو لٹریچر یا فارسی لٹریچر، سمپل بی اے جو نکل کر آتے ہیں، ان کی کھپت کہاں ہوگی؟ ان کو کون نوکری دے گا سوائے ٹیچنگ کے؟ اور اگر میں نے میٹرک کے بعد ووکیشنل سکلز ٹریننگ کے لیے کسی پولی ٹیکنک میں اگر داخلہ لے لیا ہوتا، اگر ہر صوبے میں، ہر ضلع میں، ہر تحصیل میں ایک لڑکیوں اور لڑکوں کی پولی ٹیکنک بن جاتی، تو میرے ہاتھ میں کوئی ہنر ہوتا، میری مارکیٹ میں کوئی کھپت ہوتی، ٹھیک ہے، میری اعلیٰ تعلیم بھی ہوتی۔ امپورٹنٹ کویسچن ڈاکٹر صاحب، یہ جو ہمارا دوہرا تہرا جو نظام تعلیم ہے جس کی طرف طاہرہ نے بھی ابھی، میں اردو میڈیم کے طور پہ دھتکاری نہ جاتی، اس کے لیے ہمیں کیا کرنا؟ اب تو صوبوں کو ڈیوالو ہو گیا، تو صوبے کو چاہیے نہیں ہے کہ ایک نصاب جو ہے وہ بنا کے تمام اسکول کے اندر لاگو کر؟ ہمارے یہاں پرائیویٹ اسکولز کی آپ کتابیں دیکھیں، ماشاءاللہ ہماری سمجھ سے بالا تر ہیں، ہم سب متاثرین ہیں، اے او لیولز کے حوالے سے جو نصاب ہے مجھے تو وہ دکھاتے ہیں بچے، بعض دفعہ تو میں بھاگتا ہوں ان سے دور، اور باقی جو تعلیم ہے وہ کس طرح ہم اس کو ریکنسائل کس طرح کریں؟ اچھا مجھے اگر آپ اجازت دیں میں صرف 2 منٹ میں کمپائل کروں گا ویری کوئکلی۔ 3-4 بڑی انٹرسٹنگ باتیں یہ ساری ڈسکشن میں آئی ہیں۔ ایک بات جو ڈاکٹر صاحب نے کہی ریسورسز والی، میں اس کے اوپر ایک چھوٹا سا، اگر مجھے آپ چاہیں تو اجازت دیں، میں ڈس ایگری نوٹ اس لیے دوں گا۔ یہ 1989 کی بات ہے، میں کراچی یونیورسٹی میں تھا اس وقت، اور کراچی یونیورسٹی کی سب سے بڑی ڈیمانسٹریشن ہوئی تھی اس وقت۔ ہم نے جا کے نیپا چرنگی کو چاروں طرف سے بند کر دیا تھا۔ اس زمانے میں یونیورسٹی گرانٹس کمیشن ہوتا تھا، اور ہمارے پورے پاکستان کی یونیورسٹیز کے لیے صرف 40 لاکھ روپے مختص کیے گئے تھے۔ اگر ڈاکٹر صاحب مجھے معاف کر دیں تو میرا خیال ہے آج ڈاکٹر صاحب 70 ارب ہے، 91 بلین، ڈاکٹر سید ڈاکٹر سید اتفاق علی، جی 91 بلین۔ آپ اس دور کی کرنسی ریٹ کے مطابق بھی کمپیئر کریں تو اس وقت پیسہ زیادہ ہے۔ جو درست یوٹیلائزیشن ہے اس کے لیے میں ڈاکٹر صاحب سے ریکویسٹ کروں گا، اور کسی وقت اگر وہ ڈاکٹر صاحب نے کہا اپنے جواب کے اندر کہ لیپس کر جاتا ہے، جی ہاں، جو ہمارے معاف کیجئے گا وہ ہائر ایجوکیشن اور ٹرشری کی بات ہو رہی ہے، میں ابتدائی اور ثانوی کی اب میں ابتدائی پہ آتا ہوں، اب میں ابتدائی پہ کوئکلی آتا ہوں۔ ایک تو یہ ہوگی ریسورسز، ہمارے پاس ریسورسز ہیں، ہمارے ریسورسز یوٹیلائز نہیں ہو رہے اور ٹھیک جگہ پہ یوٹیلائز نہیں ہو رہے، یہ میرا پوائنٹ ہے۔ دوسرا،
جو میم نے اے پی ایس کے انسیڈنٹ کا کہا، اے پی ایس کے انسیڈنٹ کے بعد میں نے ایک آرٹیکل لکھا ہے اور میں بڑا بے چین ہوں کہ میں اس کو کس دن چھاپوں گا. وہ 58 پیجز کا ہے, اس کی علیحدہ سے کتاب بنتی ہے. اور میرے یقین کریں کہ میرے ذاتی آنسوؤں سے میرے پورے پیجز بھیگ گئے تھے, اس لیے کہ ہائر ایجوکیشن کو ایسے وقت پہ ٹارگٹ کیا گیا تھا. ہمارے انسٹیٹیوشنز بند ہو گئے, ہمارے بچوں کے پروجیکٹ فائنل سٹیجز کے اوپر تھے. میں نے اس وقت اپنے پروگرام, جو ریڈیو پروگرام میں کرتا ہوں, وہاں سے میں نے ایک سرکاری اہلکار کی, حالانکہ وہاں اجازت نہیں ہوتی اسٹیٹ میڈیا پہ اس طرح کے پوائنٹ ریز کرنے کی, میں نے انہیں کہا آپ نے نیشنل ایکشن پلان کے 20 پوائنٹ بنائے ہیں, خدا کے لیے اس میں 21واں پوائنٹ کام کرو. آپ کا پورا نیشنل ایکشن پلان اس وقت بیکار ہو جائے گا جب آپ اس میں سے ایجوکیشن کا لنک مائنس کر دو گے. ایجوکیشن مسٹ بی پارٹ اینڈ پارسل آف آل دس نیشنل ایکشن پلان. آپ نیشنل ایکشن پلان شروع کرنے لگے ہیں نا, آپ اس کے سب سے پہلے شروع میں ایجوکیشن ٹھیک کر دیں. آپ اپنے نظام کو سوچ لیں, اپنے بچوں کا مستقبل سوچ لیں. خدا کی قسم اس ملک میں سے یہ ساری کی ساری بمباری ختم ہو جائیں گے. اس لیے فیصل نہیں, آپ دیکھیں اس کو بھی کسی نے تعلیم کے نام پہ اس پہ تیار کیا, تعلیم کے نام پہ اس کو لیا ہے, تعلیم صحیح کر لیں. ہم لانگ ٹرم پہ تو نہیں جاتے نا جی, شارٹ ٹرم آج کی بات کر رہے ہیں. آج آپ کریکولم اور ٹیکسٹ بکس کو لانگ ٹرم نہ سوچیں, یہ آج اور کل کی بات ہے. یہ دیکھیں نا, ابھی اس وقت اگر ایک گھر میں 4 بچے ہیں, میں ابھی آپ کو یہ اسٹیٹسٹکس, میم اس کے اوپر بھی ریسرچ کریں, اس وقت ایک گھر میں 4 بچے ہیں, چاروں کے چاروں بے روزگار بیٹھے ہوئے ہیں. وہ کیا کریں گے مجھے بتائیے نا, آپ ان کو کیا دیں گے؟ وہ تو پھر 20,000 میں جا کے بندہ ماریں گے نا. جس نے امجد صابری کو مارا ہے اس کو 2,30,000 روپے میں اس کا ایگریمنٹ ہوا, جس کے 30,000 ملے. تیسرا پوائنٹ میں آپ کو اور بتاؤں, میم نے کہا جی کے پی کا اسٹیٹسٹکس, کے پی کا اسٹیٹسٹکس تو اس سے بھی زیادہ برا ہونا چاہیے کہ جو ذمہ دار ہے تعلیم کے وہ تو کنٹینر پہ بیٹھے ہوئے ہیں, تو ان کو فرصت ملے کنٹینر سے تو وہ جا کے کوئی کام کریں. اور چوتھی بات, رائیونڈ جا رہے ہیں کنٹینر سے, ہاں وہ رائیونڈ جا رہے ہیں, وہ اینٹ سے اینٹ بجانے جا رہے ہیں, تعلیم کی اینٹ سے اینٹ ان کے اپنے گھر میں بج گئی. ٹھیک ہے جی, مطلب دیکھیے نا, پرائورٹی تو دیکھیں, پرائورٹیز ہمارا رونا یہ ہے, ہم تو اور کوئی بات نہیں کرتے. اور چوتھی میں آپ کو بات کروں کیریئر کاؤنسلنگ کی. دیکھیے ڈاکٹر صاحب اگر یہ کیریئر کاؤنسلنگ والا نقطہ اگر ہم دے ناظرین, ڈاکٹر صاحب ہم چاہیں گے کہ اب ذرا ریمیڈیز کی طرف آ جائیں, ہمیں آپ بتا دیجئے کیا کیا کرنے کی ضرورت ہے اور کس شعبے پہ فوکس کرنا ہے. میڈم نے 2 چیزوں کو ایڈریس بھی کیا تھا, ایک مدرسہ ایجوکیشن پہ, ایک پولی ٹیکنیکل پہ. جی, تو ہم نے اس پہ آلریڈی گورنمنٹ نے ایک مدرسہ ریفارم کمیٹی بلیغ الرحمان صاحب کی سربراہی میں بنائی, تو اس پہ 3 لیول پہ, اسکول, کالج اور یونیورسٹی لیول کا جو ایجوکیشن پہ سیپریٹ گروپس تھے. الحمدللہ ہمارا گروپ جو مدارس کے سربراہان تھے, ان کے ساتھ HEC کی بڑی اچھی ٹیم کمیٹی میٹنگ ہوئی, اینڈ وی ہیو سالو آل دوز ایشو جو ہماری ان کی ایکولنس تھی. اب آہستہ آہستہ ہم ان کو انگیج کر کے مین دھارے میں لا رہے ہیں کہ ان سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بتائیے کہ آپ کو کیا اور ریسورسز چاہیے, ٹیکنالوجی چاہیے. اسی طرح پولی ٹیکنیک کا بالکل صحیح کہا انہوں نے, ہمارے ہیں ادارے چھوٹے چھوٹے, وہ ٹیپٹا نیپٹا کے ذریعے ہیں, لیکن مسئلہ یہ ہے دے آر ناٹ انف, نمبر 1. نمبر 2, ان کی ایکریڈیشن انٹرنیشنل لیول پہ نہیں ہے, تو وہ کوالٹی کا بڑا وہ کنسرن تھا. اسی کو ایڈریس کرنے کے لیے گورنمنٹ نے آلریڈی, ہم نے ایک جرمنی ماڈل پہ فخر ایک کانسیپٹ کے لیے ٹیکنیکل یونیورسٹیز, جس کو اسکل یونیورسٹی کا نام دیا, ایک آلریڈی اسلام آباد میں لانچ ہوگی. اس کا آرڈیننس کیا ہوا ہے, چند ہفتوں میں انشاءاللہ ہو جائے گا. عید کے فوراً بعد آپ دیکھیں گے وہ یونیورسٹی لانچ ہو جاتی ہے. ہم نے اس کی خیبر پختونخوا گورنمنٹ نے نوشہرہ میں ایک ٹیکنیکل یونیورسٹی لانچ کر دی ہے. سندھ, بلوچستان اور پنجاب کے لیے ٹیکنیکل یونیورسٹیز پہ آلریڈی ہم نے کام شروع کر دیا, جو ایک مین اسٹریم اس طرف کورسز, شارٹ ڈپلوما سرٹیفکیشن لے کے PhD تک ایجوکیشن دے گی. اس کے علاوہ ہم نے آرمی سے کہا, ان کی FWO جو ہے بہت بڑا آرگنائزیشن تھی, ان کے پاس بڑے اچھے ریسورسز تھے, انہوں نے اپنی ایک ٹیکنیکل یونیورسٹی کا آلریڈی سارا پروسیس کر لیا, ان کو NOC HEC نے دے دیا, لانچ کر رہے ہیں. ان کے کیمپسز ہم بنائیں گے تاکہ ہم وہ بلو کالر جاب کے لیے وہ اسکل سیٹ لائیں لوگوں میں, جن کی نہ صرف پاکستان کے اندر بلکہ ہماری سراؤنڈنگ کنٹریز میں بہت مانگ ہے, اور ان کو انٹرنیشنل ایکریڈیشن کرائیں گے. اور پاکستان میں ان کی ایکریڈیشن کے لیے ہم نے ٹیکنالوجی کونسل آلریڈی بنا دی, اس کے کام شروع کر دیا پہلے, تاکہ اس کا سولوشن دیں. جیسے آپ نے کو کہا کہ اب آگے آئیں, بہت باتیں ہوگی, ایکشن کیا کرنا چاہیے, کرنا کیا ہم نے. یہ جو شروع میں ابھی ڈسکشن ڈاکٹر صاحب اور میڈم کہہ رہی تھی, دیکھیں ہمارے سارے مسائل کو ہم نہیں سمجھے کہ سب مسائل کا جو حل ہے وہ تعلیم کے اندر ہے اور پراپر ایجوکیشن کے اندر ہے, ہر لیول پہ. ہم ٹرشری ایجوکیشن سمجھتے ہیں خالی ٹھیک کر لیں گے یا ہائر ایجوکیشن ٹھیک کر لیں گے اس سے دنیا ٹھیک ہو جائے گی, نو, کیونکہ سٹف تو وہی آ رہا ہے وہاں سے نا, نیچے سے. تو وہ جب سٹف جب ایکسیس بڑھائیں گے آپ, تو پھر آپ کو وہ کوالٹی کے بڑے جو ابھی آنے شروع ہو گئے ہیں وہ ایشوز آئیں گے. تو میرا خیال ہے اس کو ہولسٹک وے میں نے بڑی دفعہ اپنی لیڈرشپ جس جگہ پہ جاتا ہوں, میں مختلف لیڈرز سے ملتا ہوں, تو میں ان سے کہتا ہوں خدا کے لیے تعلیم کو معاف کر دیں,
स्वाइम और सोशल सेक्टर को ये अपने बिल्कुल ठीक कहते हैं फर्कों आप। से निकाल दें। इस पे सारे एक खुदा के लिए इस पे एग्री हो जाएं, मिल जाएं कि हम तालीम के अंदर, हेल्थ के अंदर और सोशल सेक्टर के अंदर कोई सियासत नहीं करेंगे। ये इसके हवाले से सिर्फ उम्मीद की जा सकती है। नहीं, वो डॉक्टर साहब। मान रहे हैं, इंशाल्लाह लाएंगे उनको। जी ताहिरा, 1 2 3 ऑन जी दिस। मैं चार हैं, जी 3 तो हैं, बिल्कुल, तीन हैं, मिनट हैं लेकिन आपके पास। चौथा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको भी मैं स्लिप जी, इन कर जी। लूंगी। सबसे पहले ये कि कौमी और सूबाई तालीमी पॉलिसी को फौरी तौर पर तब्दील किया जाए, और इसके लिए मैं समझती हूँ कि मोहतरम जनाब जावेद हसन अली का जो वाइट पेपर था उसको मिट्टी झाड़ी जाए, उसके ऊपर से लाइब्रेरी के शेल्फ के ऊपर से उसको निकाला जाए और उसको दोबारा से रिवाइटलाइज मैं किया कहता हूँ जाए। पढ़ने वालों को स्पेशल ग्लासेस दिए जाएं। ठीक है जी। ठीक है। अपनी मर्जी तो के। जावेद हसन अली साहब ने बहुत ईमानदारी से एक पर्चा लिखा था, हुकूमत के अंदर बैठकर लिखा था, प्लानिंग कमीशन के अंदर। वो कहाँ गया, उस पे अमल दरामद क्यों नहीं होता? नेशनल और प्रोविंशियल एजुकेशन पॉलिसीज ठीक। अभी तक 1957 में क्यों बैठी हुई हैं, लॉर्ड मैकॉले के ज़माने में क्यों बैठी हुई हैं? हमने कंट्रोल करना है पॉपुलेशन को, ये नहीं कि हमने उभरने देना है और कलियों को फूल बनाना है अपने बच्चों को। we need to hear you out on all points. Time थोड़ा है मेरे पास। I'm coming to my second point. तो करिकुलम और टेक्स्ट बुक्स, निसाब और तदरीसी कुतुब को तब्दील करना होगा, उसमें से नफरत का मवाद निकालना होगा, उसमें प्यार और मोहब्बत और इज्जत और एहतराम का दर्स देना होगा। ठीक है। और इसके लिए सिर्फ एक तरीका है, और वो ये है कि टीचर्स ट्रेनिंग, जो असातिज़ा की जो तरबियत की जाती है, उसका निसाब और कुतुब तब्दील करने की ज़रूरत है। हमारी पेडागोजी बिल्कुल गलत है, उसको तब्दील करने की ज़रूरत है, और ये एजुकेशन पॉलिसी के अंदर आना होगा। और उसके साथ साथ हमें एजुकेशन जस्ट फॉर द सेक ऑफ हैविंग अ BA या MA या FA जो नहीं करना, रिवायत है। हमने हुनर देना है, वोकेशनल स्किल्स देनी है, ठीक है। जिसके लिए बहुत ज्यादा पैसे अब मख्तस करने के लिए। और आखिरी नुक्ता ये जी, है please। कि हमें झूठ बोलना बंद करना है हुकूमत की किताबों में। प्लीज ये दिखा दें कि ये झूठ के पलंदे जो हम अक़वाम मुत्तहिदा को लिख के भेजते हैं हुकूमत इसका और एक UN की तरफ फ्रंट से। दिखा दीजिएगा। फ्रंट भी दिखा दिया जी ये और पीछे बैक का का भी लोगो भी दिखाने, दिखा वो भी दिखाने की जरूरत है कि हम जो झूठ बोलते हैं वो बंद करें और सच बोलना सीखें अपनी हर इंडेक्स, इतना चाहे मुश्किल एजुकेशन हो या हेल्थ टास्क ना देना इसके अंदर, एजुकेशन पॉलिसी के अंदर। और ये बहुत जरूरत है कि तालीम को एक इमरजेंसी के तौर पर लिया जाए। ऑपरेशन ज़र्ब अज़ तो आ गया एक इमरजेंसी के तौर पर, इमीडिएटली बिफोर द आर्मी पब्लिक स्कूल, जून 2014 में ऑपरेशन ज़र्ब अज़ शुरू हुआ, अब आ गया है ऑपरेशन तालीम शुरू हो जाए। डॉक्टर साहब, यू एग्री विद एजुकेशनल इमरजेंसी? एग्जैक्टली वो इसमें तो ये हो सकता है ना कि वो कहते हैं ना कि माना कि आंधी हमारे बस में नहीं मगर एक चिराग जलाना तो इख्तियार में है। एक सीरीज़ हमने शुरू की थी और मैं डॉक्टर साहब से चाहूँगा कि अगर इसको पैटर्नाइज कर लें इस सीरीज़ को किसी तरीके से, तो शायद इससे बहुत ज़्यादा इनकलाबी कदम हो सकते हैं कि अपने हिस्से की हम क्या शम्मा जला सकते हैं। डॉक्टर साहब, मैंने 43 सेमिनार किए मुख्तलिफ कॉलेजेस के अंदर जाकर, जिसमें कॉलेजेस के बच्चों को, चूँकि हम यूनिवर्सिटी एजुकेशन में है, तो कॉलेजेस के बच्चों को जाके ये गाइड किया कि उनके पास करियर के क्या क्या ऑप्शंस हैं, और ये मतलब वॉलंटियर बेसिस पे किया। इसके लिए हमें किसी ने कोई सपोर्ट नहीं किया, कहीं से कोई फंड नहीं लिया, अपनी मददाद, अपना पेट्रोल खर्च किया, अपने इक्विपमेंट लिए, क्योंकि यूनिवर्सिटी तो नहीं देती मल्टीमीडिया, तो इसलिए क्विक रिस्पांस हैंड होल्डिंग प्रोजेक्ट हम लॉन्च कर रहे हैं, गोद लेने वाला। हम यूनिवर्सिटियों से कह रहे हैं कि अपनी सराउंडिंग के स्कूल कॉलेज अपने गोद ले लो, तुम्हारी जिम्मेदारी है इनके जाके पकड़ के इनको ठीक, इनकी क्वालिटी इंश्योरेंस कराओ। तो यूनिवर्सिटी कॉलेजेस को कौन ठीक करेगा डॉक्टर साहब? तो उसमें मतलब गुजारिश है कॉलेज स्कूल सब की हैंड होल्डिंग करे ना, उनको उनके अवेयरनेस कराए जहाँ पे जिस तो वो जो दायरा ने जिस नुक्ते की तरफ इशारा किया कि फिर आप ट्रेनर्स की ट्रेनिंग का क्या कर रहे हैं? तो वो तो बहुत जरूरी मैं उसमें अगर आप मुझे प्लीज, कंप्लीट डॉक्टर करने दें, तो इसमें यह है कि एक तो बहुत ज़रूरी काम यह है कि उसमें हम आगे बढ़ें खुद, क्योंकि आप सोल्यूशन की तरफ आ रहे हैं ना, वो तो बाकी डिबेट हो गई। तो हम ये भी कर सकते हैं, क्योंकि अगर कॉलेज से आपके पास वो बच्चा जो एक डेडिकेटेड और अपनी फील्ड को चूज़ करके, और वो ऑब्जेक्टिविटी जो मैंने शुरू में कहा था कि वो क्यों पढ़े आगे, हायर एजुकेशन के किस डिसिप्लिन में जाए, वो सिर्फ अपने दोस्तों को फॉलो करता हुआ या अपने अंकल के बच्चों को फॉलो करता हुआ वो ना किसी तरफ चला जाए, बल्कि वो सोच समझ के आए, तो उसका एक इमीडिएटली जो हल है, एक तो वो ये है।
دوسرا یونیورسٹی کی سطح پہ جس طرح سے ہمارا QEC کام کر رہا ہے، اور QEC کے اوپر بھی بہت ساری ڈیبیٹس ہیں لیکن وہ ہم اس پہ نہیں جاتے، لیکن QEC کے طرز پر میری ڈاکٹر صاحب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ جس طرح وہاں پہ 20 گریڈ کا ایک آفیسر سرکاری یونیورسٹیز میں QEC کا ذمہ دار لگایا جاتا ہے، اور پرائیویٹ سیکٹر تو خیر اپنا کسی نہ کسی طرح سے مینیج کر ہی رہا ہے رو دھو کے، وہ چونکہ ان کی طرف سے ریسٹرکشنز ہیں تو وہ بھی کوئی سچ جھوٹ کر لیتے ہیں، تو اس میں یہ سچ جھوٹ نہیں، سچ ہونا چاہیے سر وہ سر اس پہ میں گزارش کروں نا سر، وہ ساری اسٹیٹسٹکس موجود ہے نا، مطلب جس طرح سے آپ کے پاس وہ ڈیٹا جب آتا ہے اور جس طرح سے وہ ڈیٹا تیار ہوتا ہے وہ ہم لوگ بیٹھے ہوتے ہیں سر دیکھ رہے ہوتے ہیں. صرف میری گزارش یہ ہے کہ QEC کی طرز پر اگر اتنا ہی افیکٹو قسم کا اگر کیریئر کاؤنسلنگ ایڈوائزر یونیورسٹیز کے اندر لگا دیا جائے جو ڈیڈیکیٹڈ ہو مطلب وہ ڈیڈیکیٹڈ ہو اور وہ بچوں کا لزان ڈیولپ کرے انڈسٹری کے ساتھ، اکیڈیمیا کے ساتھ. اب میری جو کوشش ہوتی ہے اپنے ڈپارٹمنٹ کی، اور میں چاہوں گا کہ میرے جو دوست اس وقت مجھے سن رہے ہیں یا دیکھیں گے انشاءاللہ العزیز، تو وہ یہ کریں کم از کم اپنے حصے کی شمع ضرور جلائے کہ میں انڈسٹری کے ساتھ لزان کرتا ہوں، میں آپ کے چینل پہ آتا ہوں تو میں میڈیا کو لک آفٹر کر رہا ہوں، آپ سے ریکویسٹ کروں گا میرے 2 بچوں کو یہاں پہ بٹھا لیں. تو یہ ذرا تھوڑا سا ہمیں اپنے طور پر بھی ایفرٹ کرنی چاہیے کہ ہم لوگ جا کر کس طرح اپنے بچوں کو مختلف جگہوں پہ پلیس کر سکتے ہیں. یہ ہمارے بچے ہیں، ٹھیک، ان کی اونرشپ ہمیں خود لینی ہوگی. جی پلیز. اس کی تقدیر میں محکومی و مظلومی ہے، قوم جو کر نہ سکی اپنی خودی سے انصاف، فطرت افراد سے اغماس بھی کر لیتی ہے، کبھی کرتی نہیں ملت کے گناہوں کو معاف. اور یہ اقبال کہہ گئے تھے. اقبال کہہ گئے. ٹھیک ڈاکٹر صاحب، اب جو ابھی شعیب صاحب نے نقطہ اٹھا دیا، مقصد یہ ہے کہ لیکن وہ ہو سکتا ہے، یہ پریکٹیکیبل ہے، ہو بھی رہا ہے اور ہر ایک کو کرنا چاہیے. ہر ایک دوسرے کو کہتا ہے کہ وہ کرے، یہ ہم سب کی منحصر قوم ذمہ داری ہے. میرا سر نہیں، اگر آپ دوسروں کو کہیں نا کہ یہ سب کرے ہائر ایجوکیشن کے ہم حوالے سے، کہہ رہے ہیں اللہ کرے وہ بھی ماں صحیح کر لیں تو بہت سی مسئلے حل ہو جائیں گے. لیکن یہ صحیح ہے، یہ کیریئر کاؤنسلنگ ضروری کمپوننٹ ہے، یہ ضروری ہے، اور ٹیچر ٹریننگ بہت ضروری ہے. یہ آپ کسی کو گاڑی چلانے نہیں دیتے بغیر لائسنس کے، اور قوم بچوں کا مستقبل کیا سارا اپنے قوم کی مستقبل ہم ایسے پکڑ کے لوگوں کو دے دیتے ہیں. بڑا ہماری کا نہیں ہونا چاہیے، پراپر ٹریننگ کی ضرورت ہے. جس کو کوئی نوکری کہیں نہیں ملتی، وہ جا کے یونیورسٹیوں میں ایسا نہیں ہے. نہیں جی، پرائمری ہاں وہاں پہ صحیح کہا. یہ سارا سچ نہیں ہے طاہرہ، کیونکہ اب ہم جرنلزم کے اندر ہوتے ہوئے کام کرتے ہوئے بھی ڈاکٹر صاحب کو معلوم ہے کرتے رہے ہیں، جرنلزم کے حوالے سے لوگوں کو چیزیں بتاتے رہے ہیں، رسپانسبلٹی سمجھ کے یہ ہم نے کیا ہے. مشکل لگا تو وہ تھوڑا سا ہم پیچھے ہٹ گئے. میرا خیال ہے اور جیسے لوگوں کو ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ انہیں بھی آگے اساتذہ کو بہت زیادہ احترام کی ضرورت ہے. بالکل ضرورت. میں اگر اپنے استاد کا احترام نہیں کروں گی تو پھر استاد بھی وہی پڑھائیں گے مجھے. استاد کو بھی پراپر استاد بننے کی ضرورت ہے، لیکن احترام بہت ضرورت ہے. احترام بالکل خود بخود آ جائے گا جب ہم اسے اپنے لیول سے تھوڑا اوپر ہونا پڑے گا. استاد کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ وہ اپنے مفادات، اور یہ اکثر ٹیچر ایجوکیشن میں جاتے ہیں تو میں نے پہلے کہتا ہوں کہ جب آپ نے پیشہ معلمی اختیار کیا ہے تو یہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ نے ایک ایسی سنت کو اڈاپٹ کر لی ہے کہ آپ نے پھر اپنے اس لیول سے بہت اوپر چلے جائیں. ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہے کہ تعلیم والے استاد کم اور استادی والے استاد زیادہ. یہ بھی ایک ناظرین، آپ نے ایکسپرٹس کی گفتگو سنی تعلیم کے حوالے سے، جو ہم نے بیشتر معاشرے کے حوالے سے، بہتر انسان کے حوالے سے بات پہلے کہی، اس کو پھر دہرائیں گے. اگر آپ نے بہتری پیدا کرنی ہے تو تعلیم دیں، اور تعلیم کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ آپ اپنا فرض بھی نبھائیں. اگر آپ کسی پریکٹیکلی کو پروفیشنل ہیں تو آپ جا کے تھوڑا سا بچوں کے ساتھ بھی ٹائم سپینڈ کریں، شیئر کریں اپنا جو آپ نے سیکھا ہے پریکٹیکلی اس کو، وہ بھی میرا خیال ہے صدقہ جاریہ کے زمرے میں آتا ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. میں ڈاکٹر مختار احمد صاحب، ڈاکٹر شعیب احمد صاحب، طاہرہ عبداللہ صاحبہ، بہت ممنون ہوں آپ کا، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین اللہ حافظ.